अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। तो देखिए जनाब, टैंक, मिसाइल, जंगी तैयारे, ये सब पुरानी बातें हो चुकी हैं। आज की जंग का मैदान बदल चुका है। अब जंग लड़ी जा रही है फाइबर ऑप्टिक केबल्स, डाटा सेंटर्स और चेहरे की शनाख्त करने वाले कैमरों के जरिए। वस्ती एशिया, जिसे हम सदियों से शाहराह रेशम कहते हैं, आज एक नए खेल का मरकज बन चुका है। यह है डिजिटल ग्रेड गेम, जहां रूस और चीन एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं और दांव पर लगा है करोड़ों लोगों का डाटा, इनकी प्राइवेसी और इन ममालिक की खुद मुख्तारी। कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान और तुर्कमेनिस्तान, ये पांचों रियासतें आज इस खामोश जंग की फ्रंट लाइन है। मॉस्को और बीजिंग में बैठे हिकमत अमली के माहिरीन ये तय कर रहे हैं कि इन ममालिक का इंटरनेट कैसा होगा, इनका डाटा कहाँ स्टोर होगा और इनकी सड़कों पर लगे कैमरे किसके कंट्रोल में होंगे। सोचिए, जब आप ताशकंद की सड़क पर चल रहे हो और वहां लगा एक कैमरा आपके चेहरे को स्कैन करके यह फैसला करे कि आप मशकूक हैं या नहीं, तो वो फैसला किसके एल्गोरिदम की बुनियाद पर हो रहा है? जब अलमाती का कोई नौजवान अपनी मोबाइल पर इंटरनेट ब्राउज कर रहा है, तो इसका डाटा पैक सबसे पहले किस सर्वर से गुजरता है? ये वो सवालात हैं जो अब वस्ती एशिया के सदारती महल्लात में रातों की नींद हराम किए हुए हैं। ये मामला अब सिर्फ सिक्योरिटी का नहीं रहा, ये बका का सवाल बन चुका है। और इसलिए कि ये खित्ता तवानाई के वसाइल, तजारती रास्तों और जोग्राफियाई मोहल्ले वकू के एतबार से दुनिया का दिल है। इसलिए यहाँ का डिजिटल कंट्रोल आलमी ताकत के तवाज़न को बदल सकता है। अब ज़रा पीछे मुड़कर देखते हैं कि रूस यहाँ क्या हिकमत अमली अपना रहा है। मास्को की सोच आज भी सोवियत दौर की यादों से जुड़ी हुई है, लेकिन इसके औजार बदल चुके हैं। रूस ने अपना एक जदीद निगरानी का निज़ाम बनाया है, जिसे तकनीकी ज़बान में स्वार्म 3 कहते हैं। ये कोई आम सॉफ्टवेयर नहीं है, ये एक ऐसा आर्किटेक्चर है जो किसी भी नेटवर्क में घुसकर हर डिजिटल पैक्ट को पढ़ सकता है, हर कॉल को रिकॉर्ड कर सकता है और हर पैगाम को डिकोड कर सकता है। रूस की कोशिश है कि ये स्वार्म 3 का निज़ाम वस्ती एशिया के हर मुल्क का कौमी मयार बन जाए। यानी जब उज़्बेकिस्तान या कजाकिस्तान अपना इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करें, तो वो रूसी सर्वर्स और रूसी निगरानी के प्रोटोकॉल इस्तेमाल करें। मॉस्को के पास एक और बड़ा हथियार है, और वो है पुराने सोवियत दौर के मवासलाती रास्ते। ये वही रास्ते हैं जिनसे कभी टेलीफोन लाइनें गुजरती थीं और आज इन्हीं के साथ फाइबर ऑप्टिक केबल्स बछाई जा रही हैं। रूसी इंजीनियर्स इन पुराने नेटवर्क्स को इस्तेमाल करते हुए वस्ती एशियाई दारुल हुकूमतों तक एक डिजिटल नाल बरकरार रखना चाहते हैं। इनका ख्याल है कि अगर हमने इन ममालिक की इंटरनेट ट्रैफिक अपने इंफ्रास्ट्रक्चर से गुजारनी है, तो हम इनकी सियासत और सोसाइटी पर भी नज़र रख सकेंगे। रूस के नज़दीक ये फायर वॉल्स और डाटा सेंटर्स मगरबी जमहूरी असरात के खिलाफ एक हिफाजती ढाल है। मॉस्को को खदशा है कि अगर वस्ती एशिया में मगरबी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स खुलकर चलेंगे, तो वहाँ भी वही रंग बिरंगे इनकलाब आएंगे जो यूक्रेन, जॉर्जिया और किर्गिज़स्तान में देखने को मिले थे। इसलिए रूस के लिए ये डिजिटल शील्ड सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं, बल्कि इक़्तिदार की बका का सवाल है। लेकिन मसला यह है कि रूस की टेक्नोलॉजी अब पुरानी होती जा रही है। सोवियत यूनियन टूटने के बाद रूस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में जो पीछे रह गया, इसका खुमियाजा आज इसे भुगतना पड़ रहा है। रूसी हार्डवेयर भारी है, सॉफ्टवेयर सुस्त है और क्लाउड सर्विसेज महदूद हैं। यही वो खला है जहां चीन ने छलांग लगाई है। बीजिंग की हिकमत अमली बिल्कुल मुख्तलिफ है और शायद ज़्यादा मौसर भी। चीन ने वस्ती एशिया में अपना दाखिला सेफ सिटी के तस्वर के साथ किया है। ये वो मंसूबे हैं जिनमें शहर की हर गली, हर चौराहे, हर अवामी मकाम पर मस्तूई जहानत से लेस कैमरे नस्ब किए जाते हैं, जो चेहरे की शिनाख्त कर सकते हैं, गाड़ियों के नंबर पढ़ सकते हैं और मशकूक रवैयों का पता लगा सकते हैं। चीन की बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियां, जिनके नाम आपने ज़रूर सुने होंगे, जैसे हुआवे, ZTE, हिकवियन और डावा, उन्होंने पूरे वस्ती एशिया में अपने दफातर खोल लिए हैं। वो सिर्फ सामान बेच कर नहीं जा रही, बल्कि वो पूरा सिस्टम इंस्टॉल कर रही हैं, इसकी देखभाल कर रही हैं और डाटा भी अपने पास रख रही हैं। यहीं से एक इस्तेलाह सामने आती है जिसे माहिरीन डेट फॉर डाटा स्वीप कहते हैं। यानी चीन कर्ज देता है, अपनी कंपनियों को कॉन्ट्रैक्ट देता है और बदले में वो डाटा तक रसाई हासिल करता है। ये कोई खैरात नहीं, ये एक तवीलुल मुद्दती कारोबारी और स्ट्रैटेजिक मुआहिदा है। जब कोई मुल्क चीनी कर्ज लेकर अपने शहर को स्मार्ट बनाता है, तो वो अमली तौर पर अपनी सिक्योरिटी का कंट्रोल भी बीजिंग के हवाले कर देता है। चीन का सबसे बड़ा फायदा इसकी टेक्नोलॉजी की रफ्तार और कीमत है।
ایک چینی کیمرہ روسی کیمرے سے سستا ہے، زیادہ ریزولوشن والا ہے اور اس کا سافٹ ویئر زیادہ سمارٹ ہے۔ چین مصنوعی ذہانت میں دنیا کا سب سے آگے رہنے والا ملک ہے اور اس نے اپنی چھٹی جنریشن یعنی 6G ٹیکنالوجی پر کام شروع کر دیا ہے۔ اس کا کلاؤڈ انفراسٹرکچر پورے خطے میں پھیل چکا ہے۔ جب قازقستان کا کوئی سرکاری ادارہ اپنا ڈیٹا سٹور کرنے کے لیے کلاؤڈ سروسز لیتا ہے تو اس کے سامنے چینی آفر سب سے زیادہ پرکشش ہوتی ہے، اور ایک بار جب آپ چینی کلاؤڈ میں منتقل ہو گئے تو پھر واپسی تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ آپ کا سارا سسٹم اسی ماحول میں ڈھل چکا ہوتا ہے۔ یہیں سے چین کی حکمت عملی روس سے زیادہ گہری اور زیادہ پائیدار ہوتی جا رہی ہے۔ لیکن جناب، اصل کہانی ان وسطی ایشیائی ریاستوں کی ہے جو اس طاقت کی کشمکش میں پھنس چکی ہیں۔ ان لیڈروں کے سامنے ایک دودھاری تلوار ہے۔ ایک طرف وہ جدیدیت چاہتے ہیں، اپنے شہروں کو سمارٹ بنانا چاہتے ہیں، اپنی پولیس کو مؤثر کرنا چاہتے ہیں اور اپنی معیشت کو ڈیجیٹل بنانا چاہتے ہیں، تو دوسری طرف وہ نہیں چاہتے کہ وہ کسی ایک طاقت کے ڈیجیٹل غلام بن جائیں۔ یہی تو خود مختاری کا جال ہے۔ قازقستان کے سابق صدر نور سلطان نظربایاف اور موجودہ صدر قاسم جومارٹ توکایوف بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم کثیر الجہتی خارجہ پالیسی پر یقین رکھتے ہیں، لیکن جب آپ کا ہر سرور چینی ہے اور آپ کا ہر انٹرنیٹ کیبل روسی ہے تو آپ کی کثیر الجہتی پالیسی صرف تقریروں تک محدود رہ جاتی ہے۔ اور یہاں معاملہ صرف جغرافیائی سیاست تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس کی عملی نتائج بھی سامنے آنے لگے ہیں۔ سوچئے، اگر کسی ملک کا پورا لاجسٹک سسٹم، اس کی ریلوے، اس کی بندرگاہیں، اس کے ٹریفک سگنل، سب کچھ چینی سافٹ ویئر پر چل رہے ہیں، اور ایک دن بیجنگ کسی معاہدے سے ناراض ہو کر کہے کہ فرم ویئر اپ ڈیٹ نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ پورا ملک مفلوج ہوگا۔ ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ روک کر پورے ملک کی سپلائی چین روکی جا سکتی ہے۔ یہ کوئی خیالی منظرنامہ نہیں، یہ حقیقت ہے جسے وسطی ایشیائی حکومتیں اپنے خفیہ اجلاسوں میں تسلیم کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب ان ممالک میں ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے، اور وہ ہے ڈیجیٹل خود مختاری کی۔ عوامی سطح پر بھی اب بیداری آ رہی ہے۔ نوجوان نسل جو سوشل میڈیا پر متحرک ہے، ان نگرانی کے نظاموں کے خلاف آواز اٹھا رہی ہے۔ انہیں احساس ہو رہا ہے کہ جب حکومت کہتی ہے کہ یہ کیمرے آپ کی حفاظت کے لیے ہیں، تو اصل میں وہ کس کے مفاد میں کام کر رہے ہیں؟ کیا وہ مقامی شہریوں کی حفاظت کے لیے یا غیر ملکی طاقتوں کے کنٹرول کے لیے؟ انٹرنیٹ پر ہیش ٹیگز چلتے ہیں، سول سوسائٹی تنظیمیں رپورٹیں شائع کرتی ہیں، اور کچھ نوجوان انٹرپرینیورز مقامی حل تلاش کرنے کے لیے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن سچ یہ ہے کہ جب آپ کے ملک کا بجٹ محدود ہو اور آپ کے پاس کوئی بڑی ٹیکنالوجی کمپنی نہ ہو تو آپ کے پاس زیادہ آپشنز نہیں ہوتے۔ آپ کو یا تو روس کے ساتھ جانا ہے یا چین کے ساتھ، یا پھر دونوں کے درمیان ایک خطرناک توازن قائم کرنا ہے۔ اب ذرا اس پورے منظرنامے کو عالمی سطح پر دیکھیں۔ وسطی ایشیا میں روس اور چین کی یہ ڈیجیٹل رسا کشی صرف علاقائی معاملات نہیں رہی، بلکہ یہ پوری دنیا کے لیے ایک ماڈل بن رہی ہے۔ جو بھی طاقت اس خطے میں اپنا ڈیجیٹل ماڈل مسلط کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، وہی پوری دنیا کے ترقی پذیر ممالک کے سامنے ایک مثال پیش کرے گی۔ اگر چین کا سیف سٹی ماڈل وسطی ایشیا میں کامیاب ہو گیا تو پھر افریقہ، جنوبی ایشیا، مشرقی وسطی، سب جگہ یہی ماڈل اپنایا جائے گا۔ اگر روس کا سارم 3 نظام معیار بن گیا تو پھر سابق سوویت ریاستوں کے علاوہ ایران، شام اور کچھ افریقی ممالک بھی اسی راستے پر چلیں گے۔ یہیں سے ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ کیا انٹرنیٹ اب 2 حصوں میں بٹنے والا ہے؟ کیا ایک ایسا وقت آئے گا جب دنیا میں 2 الگ الگ انٹرنیٹ ہوں گے، ایک چینی، ایک مغربی، اور درمیان میں روس کا اپنا نیٹ ورک؟ آج کی صورتحال یہی بتا رہی ہے۔ ہارڈ ویئر کی اصلیت طے کر رہی ہے کہ آپ کا انٹرنیٹ کیسا ہوگا، آپ کی پرائیویسی کتنی محفوظ ہوگی، اور آپ کا ڈیٹا کس کے ہاتھ میں ہوگا۔ اگر آپ کا راؤٹر چینی ہے تو آپ کے ڈیٹا کا ایک حصہ شاید بیجنگ میں کسی سرور سے گزرے گا۔ اگر آپ کی کیبل روسی ہے تو ماسکو کے پاس آپ کی سرگرمیوں کا ریکارڈ ہوگا۔ یہی تو نیا ڈیجیٹل آئرن کرٹن ہے، جو لوہے کی دیوار کی طرح نظر نہیں آتا، لیکن اس کی دیواریں کئی زیادہ مضبوط ہیں۔ اور سب سے اہم سوال یہ ہے کہ وسطی ایشیا کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا یہ خطہ ہمیشہ کے لیے ایک مقابلے کا میدان بنا رہے گا جہاں روس اور چین آپس میں لڑتے رہیں گے، یا پھر یہ خطہ کسی ایک طاقت کے مکمل کنٹرول میں چلا جائے گا؟ کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ آہستہ آہستہ چین غالب آ جائے گا، کیونکہ اس کی معاشی طاقت اور تکنیکی برتری روس سے کہیں زیادہ ہے۔ روس کے پاس صرف پرانے نیٹ ورکس اور سیکیورٹی کے اوزار ہیں، جبکہ چین کے پاس مکمل حل ہے، ہارڈ ویئر سے لے کر سافٹ ویئر تک، کلاؤڈ سے لے کر مصنوعی ذہانت تک۔ لیکن کچھ دوسرے ماہرین کہتے ہیں کہ روس اپنی ثقافتی قربت اور تاریخی روابط کی بنیاد پر اپنی جگہ برقرار رکھے گا، خاص طور پر قازقستان اور کرغزستان میں، جہاں روسی زبان اب بھی بڑے پیمانے پر بولی جاتی ہے اور لاکھوں لوگ روس میں کام کرتے ہیں۔
اب آپ کی باری، آپ کیا سوچتے ہیں کہ وسطی ایشیا کے ممالک کبھی اپنی ڈیجیٹل خود مختاری حاصل کر پائیں گے یا وہ ہمیشہ کے لیے کسی نہ کسی بڑی طاقت کے ڈیجیٹل سائے میں رہنے پر مجبور ہوں گے؟ کیا چین کا سیف سٹی ماڈل واقعی ان ممالک کے لیے فائدہ مند ہے یا یہ کہ ایک جدید قسم کی غلامی ہے؟ اور کیا روس اپنی پرانی گرفت برقرار رکھ پائے گا جب اس کی ٹیکنالوجی مسلسل پیچھے چھوٹتی جا رہی ہے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ آپ نے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔